من شيء في الأرض ولا في السماء. الله كأرش كه يا الله. إيه جبريل ميكائيل تو نمارين. إنكو بچاري باقي سبكو مار دي. تو لك يا أذكر فقط كتبت الموت على من كان تحت عرشي. خاموش ميري أرش كه نيچه موت ہے. اگر میں موت سے کسی کو بچاتا تو میرا حبیب تھا. میں نے اس سے بھی موت کا پیالہ پلا دیا. تو یہ تو ان کے خادم نوکر ہیں. مار دو. جبریل گرے گا, میکائیل گرے گا, پھر پوچھے گا کون باقی. اللہ پوچھے گا کون باقی, تو کہے گا چار فرشتے عرش کے دو ہم. تو اللہ کہے گا یہ چاروں کو موت دے دے, تو چارے مریں گے اور اللہ کا عرش خود ہی بخود کھڑا ہو جائے گا. پھر اللہ پوچھے گا کون باقی, کہے گا یا اللہ اب تو بس ہم دونوں باقی ہیں. تو اللہ کہے گا اسرافیل مر جائے, تو اسرافیل پڑ جائے. ویسے تو اس حال میں کھڑے ہو کے پینا بھی سنت ہے, تو تم سارے ہی مفتی بیٹھے ہو. میرے سارے بیان کو تم نے زیرو کر دینا تھا, چنگا مولوی کھلو کے پانی پیندا پہ. میرے دین میں شدت نہیں ہے. حضرت علی نے کھڑے ہو کے پانی پیا اور فرمایا میں نے یوں اپنے نبی کو پانی پیتے دیکھا. کیونکہ ہم شریعت کو جانتے نہیں ہیں تو چھوٹ چھوٹی باتوں میں فرقے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. جہاں بیٹھنے میں تکلیف ہو, جیسے اب میرے لیے تکلیف تھا نیچے بیٹھنا, میں بیان کر رہا ہوں, اب یہاں کھڑے ہو کے پینا سنت ہے. اور جہاں بیٹھنا میں کوئی مسئلہ نہ ہو تو وہاں بیٹھ کے پینا سنت ہے. میرے رب نے, میرے نبی نے دین آسان کر کے پیش کیا, ہم نے اوکھا بنا دیا. اور یہ دینا تھا ایسے سور جو ٹھونک رہا تھا اسرافیل, وہ اس کے ہاتھ سے چھوٹے گا اور اس طرح جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ فکس ہو جائے گا اور اسرافیل مر جائے گا. اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپیں گی, لبے ہوں میری واری لگ گئی. سارے مارن والے پتہ لگ جائے گا موت کی ہوں. تو وہ کہے گا اللہ پائے گا کون باقی, تو کہے گا یا اللہ میں باقی. اللہ کہے گا مت, فَإِنَّكَ خَلْقٌ مِّن خَلْقِ, مر جا تو بھی میری ایک مخلوق. تو اسرائیل ایسی چیخ مارے گا, زمین آسمان پرزے پرزے ہو جائیں گے, ایسی چیخ مارے گا اور مر جائے گا. اور میرا اللہ شہنشاہ احد صمد رحمان رحیم الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليش الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الواصل الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعين المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع.